उसका अंदाजा नहीं लगा सकते कि पीर साहब पगाड़ा ने जो एहतजाज किया है उसने इंटरनेशनल सतह पर इतने बड़े सिंध के अंदर एहतजाज में ये शायद लोगों को अंदाजा नहीं है कि इस वक्त जो इंटरनेशनल सतह पर इसकी कैंपेनिंग की गई है उसने पूरे वर्ल्ड को हिलाकर रख दिया है। और वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर से इतनी बड़ी तादाद में लोग निकले, ये पहला असल में शो डाउन था, जिसके बाद वो कह रहे हैं कि चीजें मुकम्मल तौर पर एक तरफा होने जा रही हैं। अब ये जो एहतजाज है लोगों को शायद अंदाजा नहीं है कि ये असल में पीर साहब पगाड़ा है कौन, और इन्होंने 54 साल जो अंग्रेजों से लड़ाई की थी, ये वाहिद वो लोग थे जिनके ऊपर एयरफोर्स ने हमला किया था। यानी आप सोच लें, बरतानिया इनसे इतना तंग था कि कहा जाता है कि अफगानिस्तान के अंदर और उन्होंने लड़ाई की, वो भी लड़ते रहे, और इन्होंने जो लड़ाई की, इनकी 3 नस्लों ने वो लड़ाई की जिसका आप अंदाजा नहीं कर सकते। अब इन्होंने जो शो डाउन किया है, अंग्रेजों को असल में इनकी हिस्ट्री याद आई है, और हिस्ट्री आम पाकिस्तानी को पता नहीं, और जो चंद दिन बाद अब ये करने वाले हैं आप उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि ये क्या है। सबसे पहले समझ लें कि असल में ये है कौन, और इनके जो मुरीदान है, यानी आप सोचो वो इतने डिसिप्लिन है, इन्होंने जो एहतजाज किया है ये सबसे ज्यादा खतरनाक एहतजाज उन्होंने सिंध में किया। असल में आप ये बात समझ लें कि इंडिया के दौर में, यानी जब बरसगीर का टाइम था, तो एक सूफी थे जिनको कहा जाता है सैयद मोहम्मद राशिद शाह। असल में उनकी एक कम्युनिटी थी, उन्होंने काम ये किया, उन्होंने सिंध के अंदर कह दिया कि हमने अंग्रेजों का हुक्म नहीं मानना। उनको नाम कम्युनिटी को दिया उन्होंने हुर। हुर का मतलब होता आजाद। यानी आप अंदाजा कर ले कि जब मुसलमानों ने कभी आजादी का सोचा भी नहीं था, इन्होंने नारा मारा कि आजाद हमें चाहिए, यानी हुर है हम। अब उसकी सूरत हाल आप अंदाजा कर ले कि उसके बाद जो मामला हुए थे उसमें इतना ज्यादा इनके ऊपर एहतजाज हुआ, इतना ज्यादा इनके कबीलों पर, यानी आप सोचो अंग्रेजों ने इनको उठा उठाकर कैंपों में मारा, इनकी तजलील की गई। ब्रिटिश अथॉरिटीज जो थी उन्होंने इनके खिलाफ इतने ऑपरेशन किए, इनके घर जला दिए, गांव जला दिए, इनकी फसलें तबाह कर दी, मवेशी जानवर न जाने इनके साथ क्या क्या सलूक किया। इनको डिफरेंट जगहों पर उन्होंने कहा कि हम बिखेर देते हैं, वरना ये लोग इकट्ठे रहेंगे तो ये हो सकता है कि हमारा धड़न तख्ता कर दे, क्योंकि उनको हर उस बगावत या हर उस चीज से डर होता था कि जो असल में किसी भी वजह से हमारे खिलाफ उठ खड़ी हुई तो मुसलमान और हिंदुस्तान के अंदर जो लोग हैं वो अगर एक दफा उठ खड़े हुए तो हमारा गेम खत्म हो सकता है। इनको डिफरेंट जगहों पर गांव में मुंतकिल कर दिया गया, कैंपों में रखा गया, इतना क्रैकडाउन हुआ कि आप उसका अंदाजा नहीं कर सकते। फिर उसके बाद इन्होंने बरतानिया के खिलाफ इनके, यानी असल में इस वक्त आप जो ये पीर पगाड़ा साहब देखते हैं, इनका नाम है सैयद सिबगतुल्लाह शाह राशिदी। ये असल में 8वें पीर पगाड़ा है। अब ये असल में इनकी जो सिस्टम चलता आ रहा है गद्दी नशीन का, वो बड़ा पुराना है। अब आप सोचें कि इस वक्त पगाड़ा या पगाड़ा का जो मायनी होता है वो होता है पगड़ी वाला, यानी जो इज्जतदार होता है। अब असल में इन्होंने पूरी तरह लड़ाई की, इनके जो पुराने पीर पगाड़ा थे और ये तमाम लोग, उन्होंने ऐसी लड़ाई की कि आज से पहले कोई हो ही नहीं सका, और इनको दहशतगर्द डिक्लेयर किया था। आप सोचे जरा, जो आजादी की बात करता था उसको दहशतगर्द कहते थे कि इन्होंने दहशतगर्दी की है, फलाना की है। अब करते करते सूरत हाल ये पैदा हो गई कि इनके खिलाफ इतने ऑपरेशन किए गए, लेकिन ये बाज नहीं है, और इन्होंने अंग्रेजों की नाक में दम किया। उन्होंने एक प्लान किया कि हमने सिंध के अंदर स्कूल, कॉलेजेस और ये चीजें नहीं बनानी, और ये बात डॉक्टर शाह अहमद कई दफा कर चुके हैं। उन्होंने प्लान ये किया था कि वहां के लोगों के अंदर जो जज्बा है लड़ाई का, वो ऑलरेडी इन्होंने भर दिया हुआ है, और ये हमारे खिलाफ निकलेंगे, लिहाजा अगर ये पढ़ लिख गए तो ये हमें दलील की मार मारेंगे, हमारे सिस्टम को चैलेंज करेंगे, लिहाजा हमने ये काम नहीं करना। अब करते करते आप सोचिए पाकिस्तान आजाद हो गया, और अंग्रेज जाते हुए, यानी पीर पगारा और ये वो इनको साथ ले गए थे, इन्होंने नहीं छोड़ा। फिर 1992 में लियाकत अली खान जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने, तो उसके बाद वो इनको, यानी बनने के बाद इनको लेकर आए थे 1952 में। अब यहां से आप अंदाजा कर ले कि इस सारी सूरत हाल में इनको कैंपों में रखा गया। 1898 से लेकर 1952 तक इनको कैंपों में रखा गया, 54 वर्ष तक, बरतानवी हुकूमत और फिर पाकिस्तानी कैंपों में। लेकिन उसके बावजूद कई लोग मर गए। इनके साथ क्या हुआ, इन्होंने पीर पगाड़ा का साथ नहीं छोड़ा। अब आज 9 लाख के करीब इनके मुरीदान हैं,
اور ہوا یہ ہے کہ 9 لاکھ کے قریب جو مرید ہیں نا ان کو یہ حکم دیتے ہیں کہ آپ نکلیں. یہ اصل میں انہوں نے جو بارڈر ہوتا ہے اس سائڈ کے اوپر جو شہروں کو ملاتا ہے وہاں پر ان کی لوکل یعنی داستانیں ہیں, وہاں پر ان کی آرمی اپنی ہے. اب اس صورتحال میں یہ جو ان کے مریدین ہیں وہ پوری طرح ان کی حفاظت کرتے ہیں, یعنی انہوں نے سمجھ لیجیے اپنی ایک پرائیویٹ قسم کی ایک سیکیورٹی رکھی ہوئی ہے. اب ہوا یہ ہے کہ الیکشنز کے اندر انہوں نے کہا جی ہمیں جو بھی صورتحال ہوئی ہمیں سیٹیں ہروائی کی, اور وہ کہتے ہیں جی ہمیں سیٹیں بھیکنے چاہیے نہیں. انہوں نے سڑکوں پر آئے. اب جو مریدین تھے ان کو صرف انہوں نے اشارہ کیا حر کو اور وہ باہر نکل آئے. اب ہوا یہ ہے کہ انٹرنیشنل سطح پر ان کا جو نیٹ ورک ہے اس کو پذیرائی ملی, تو میڈیا کے اندر انٹرنیشنل سطح پر یہ گفتگو ہو رہی تھی, خاص طور پر برٹش میڈیا میں, کہ ان لوگوں نے ماضی کے اندر بھی برطانیہ کے ساتھ 54 سال لڑائی لڑی, ہار نہیں مانی, ان کی 3 نسلیں تباہ ہوگی, اور آج بھی یہ ایگزیکٹلی اسی طرح کھڑے ہیں. انہوں نے پی ایم ایل فنکشنل بنائی, لیکن اب انہوں نے جی ڈی اے کے طور پر یعنی ایک پورا گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس رکھا ہوا ہے اور اس کو وہ آگے لے کر چلتے ہیں. اب صورتحال یہ پیدا ہو گئی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی ملک سے نظام پورا لپیٹا جائے گا, فلانا ہو جائے گا, مجھے خطرہ ہے, ایمرجنسی لگنے والی ہے. ان کے ان بیانات کو بڑے لیول پر دیکھا گیا. اب انہوں نے جس طرح بندے نکال کر لے کر آئے, انٹرنیشنل میڈیا کی اس وقت کان کھڑے ہو گئے کہ پاکستان کے اندر اب وہ جب احتجاج اور یہ تمام چیزیں دکھا رہے تو اس میں یہ بہت بڑا قصہ دکھا رہے ہیں. اب اصل میں ان کے پاس جو پاور ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے چین سے نہیں بیٹھنا, تو ہم نے ہر جگہ پر جانا ہے, ہم نے سڑکوں کو بند کرنا ہے, علاقوں کو, شہروں کو. اور ان کے جو مریدین ہیں اصل میں یہ لنگر چلاتے ہیں, بہت ساری چیزیں کرتے ہیں, یہ ان کو ایک آرڈر دیتے ہیں. عام روٹین میں مذہبی جو لوگ ہوتے ہیں ان کے مریدین ہوتے ہیں, لیکن ان کے جو مریدین ہیں وہ ڈسپلن وائز ہیں, یعنی آپ یہ دیکھیں ان کو وہ ایک حکم دیتے ہیں تو وہ کام کر سکتے ہیں جو عام روٹین میں کوئی بھی کسی جگہ پر احتجاج ہو رہا ہو ان میں ڈسپلن نہ ہو. ان کا ایک آرڈر جاتے انہوں نے اگر کہا کہ سارے ایک لائن میں کھڑے ہو جاؤ اور اگلے 1 سال تک کھڑے رہو, کھڑے رہیں گے. یعنی آپ سوچ لیں کہ جنہوں نے اپنی 3 نسلیں قربان کیا وہ آگے سے چلتا آ رہا تھا کہ ہم نے آزادی لینی ہے, ہم نے فلانا کرنا انگریزوں سے, اور کرتے کرتے اب وہ اس لیول پر آگے. اب پہلی مرتبہ اتنے بڑے پیمانے پر جب عوام نکلی ہے تو اس کا امپیکٹ کیا ہونے جا رہا ہے. دیکھیے اس کا امپیکٹ آپ نے دیکھا کہ صورتحال کیا ہوئی کہ ایک راول پنڈی کا ایک کمشنر آتا ہے اور اس نے آ کر ساری دنیا کے سامنے, اب امپیکٹ دیکھیے ہوتا کس طرح جا رہا ہے. آہستہ آہستہ چیزیں جو ہے وہ انفولڈنگ جس طرح ہو رہی ہیں. اس نے آگر کہا جی میرے اوپر دباؤ تھا, میں نے 13 سیٹیں ہروائی, میں نے 70 ہزار سے جو لیڈ کرنے والے تھے میں نے ان کو ہرا دیا. اور اس ساری صورتحال میں ابھی ایک ایونٹ ہوا نہیں تھا, یعنی یہ جو چیزیں چل رہی تھی پچھلے 1-1.5-2 مہینے سے پاکستان انٹرنیشنل سطح پر جس طرح یعنی آپ سوچے بدنام ہو رہا ہے, کیا معاملات ہو رہے ہیں, دنیا دیکھ رہی ہے اور ہر میڈیا اس کو لکھ رہا ہے, کہہ رہا ہے. اس کے بارے میں جب لکھا اب صورتحال مزید بڑھتی جا رہی ہے. اب یہاں پر جب آپ سوچیں گے کہ پریشر آ رہا ہے ہر طرف سے اور باقی گورنمنٹ کے جو ملازمین ہیں ان کی جانب سے بھی خطرہ ہے کہ جو اس میں ملوث ہے, جس طرح انہوں نے کہا یہ سب میں ریٹائر ہونے والے تھے چند دن کے بعد, لیکن انہوں نے آ کر کہا جی میرے ضمیر پر بوجھ ہے, میں اپنی جان لینا چاہتا ہوں, یہ ہے وہ. ورنہ آپ سوچیں کہ جس کے چند دن رہ جائے ریٹائرمنٹ کے اندر تو وہ تو کبھی یہ غلطی نہیں کرے گا کہ اس کے اوپر کیسز کھل جائے, انکوائریاں کھل جائے, یا وہ کہتا جی مجھے تو آپ چوک میں لاگل الٹا لٹکا دیں, مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, اب میں اپنی زندگی سے بیزار ہو چکا, مجھے نیند نہیں آتی, بے چینی ہے, میں نماز پڑھ رہا تھا, اس کے بعد میں نے سوچا اپنی جان لے لی. تو میں نے کہا میں اپنی جان لینے سے بہتر یہ ہے کہ میں جانے سے پہلے کوئی بھلا کر جاؤں, میں کیوں حرام موت مروں, کیونکہ مجھے خطرہ تھا. اس نے کہا میں نے بڑی زیادتی کی ہے. دیکھیے کبھی کبھار ہوتا ہے کہ آپ کے اس طرح ضمیر جاگتے. اب یہ جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کا اثر مزید جی ڈی اے کی ریلیز کے اوپر پڑنے والا ہے اور وہ سندھ کے اندر پڑنے والا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی اس دفعہ نہ تو سیٹیں لینی ہے نہ کچھ, ہاں ہمارا پلان یہ ہے کہ لمبا بیٹھنا ہے اور ہم نے ہر جگہ جانا, اور اس دفعہ وہاں جائیں گے کہ جہاں پر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. اب سوچے ذرا 9 لاکھ مریدین ہیں اور ان مریدوں کو کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم آپ کو موو کریں گے, جہاں موو کریں گے آپ وہاں پر جائیں گے. انٹرنیشنل سطح کے اوپر ان کے جو معاملہ چل رہے ہیں ان کو اتنی پذیرائی ملی ہے, اتنی زیادہ پذیرائی ملی ہے